بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم. اسلامک ادب کے معزز خواتین و حضرات, امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا گو کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ اپنی رحمت کے سائے تلے رکھے. آپ تمام دیکھنے والوں کو آپ کے اپنے پسندیدہ چینل اسلامک ادب میں خوش آمدید کہتا ہوں. ناظرین, ہر شخص کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کا اپنا ذاتی گھر ہو, وہ کرائے کے مکان پر نہ رہے. تو آج کا عمل, آج کا وظیفہ, آج کا ورد بھی اسی حوالے سے ہے کہ میرے وہ بہن بھائی جو پریشان ہیں, اپنا ذاتی گھر لینا چاہتے ہیں, کوشش کرتے ہیں لیکن راستوں میں ایسی رکاوٹیں آ جاتی ہیں جس کی وجہ سے وہ اپنا ذاتی گھر نہیں خرید پاتے, تو ان کے لیے ایک ایسا مجرب عمل لے کے آیا ہوں, ایک ایسا خاص اور طاقتور عمل لے کے آیا ہوں جس کے کرنے سے انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد ان کا اپنا ذاتی مکان ہوگا, کرائے کے مکان سے جان چھٹ جائے گی, اللہ پاک ان کو بہترین ذاتی مکان نصیب کرے گا. ناظرین, بہت ہی مختصر سا عمل ہے, مجرب عمل ہے, یقین کامل کے ساتھ کریں تاکہ 100% نتائج, فضلات اور برکات سے فائدہ اٹھا سکے. عمل کی جانب چلتے ہیں. عمل یہ ہے کہ آپ نے روزانہ با نماز عشاء 2 رکعت نفل پڑھ لینے ہیں, بے شک حاجت کی نیت سے پڑھ لیں یا 2 رکعت نفل ویسے ادا کر لیں مکمل نماز ادا کرنے کے بعد. اس کے بعد اول آخر 3 دن مرتبہ درود پاک پڑھ لیں, بے شک درود ابراہیمی پڑھ لیں جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں, درمیان میں 500 مرتبہ سورہ یاسین کی آخری آیت تلاوت کر لیں. عمل دوبارہ سن لیں. بعد نماز عشاء مکمل نماز ادا کرنے کے بعد 2 رکعت نفل پڑھ لیں, اس کے بعد 3 مرتبہ درود پاک پڑھیں, بے شک درود ابراہیمی پڑھ لیں, اس کے بعد 500 مرتبہ سورہ یاسین کی آخری آیت کا ورد کریں, اور پھر آخر میں دوبارہ 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں اور اللہ کے حضور گر گرا کر اپنی حاجت پیش کریں, اپنی مراد پیش کریں, کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ خود فرماتے ہیں کہ اے بندے, تو مجھ سے مانگ, میں تجھے عطا کروں گا. عاجزی کے ساتھ اس سے مانگیں, گر گرا کر مانگیں, رو کر مانگیں, انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کے حکم سے بہت جلد آپ کا اپنا گھر ہوگا. اس وظیفے کو معمول بنا لیں, آپ دیکھیں گے کہ جتنی رکاوٹیں تھیں راستے میں وہ دور ہوتی جائیں گی, اللہ کے حکم سے جتنے مسائل تھے وہ حل ہونا شروع ہو جائیں گے, اللہ پاک خود ایسے سبب بنا دے گا کہ آپ کا اپنا مکان آپ خرید لیں گے. ناظرین, آج کی ویڈیو کیسی لگی ہے کمنٹ میں لازمی بتائی جیے گا, ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی لازمی کیجیے گا. شیئر لازمی کیا کریں, دوسروں تک اچھی بات لازمی پہنچایا کریں, کیونکہ دوسروں تک اچھی بات پہنچانا صدقہ جاریہ ہے. نیز کسی قسم کا کوئی سوال ہو, کوئی وظیفہ درکار ہو, تو آپ ہم سے ہمارے فیس بک پیج پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں جس کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے. آج کے لیے اتنا ہی, مجھے اجازت دیں, بہت شکریہ, اللہ حافظ.